آتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان سبحان. بس اب صرف دو منٹ بچے ہیں تو میں چاہوں گا یہ دو منٹ بھی ضائع نہ ہوں اور وہ جو آپ کا بڑا خوبصورت انداز ہے کہ سلام پھیرنا اور وہ بس آپ یہ سنیے ناظرین کرام آپ کو ایسا لگے بس آنکھیں بند کر لیجیے گا اور حاضرین سے بھی کہوں گا آنکھیں نہیں بند کریں گے تو سمجھ نہیں آئے گا آنکھیں بند کیجیے تو آپ کو لگے گا کہ حرم کی نماز ادا ہو رہی ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر الله اكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر.